बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तान अज़ीज़ान खैरियत से होंगे। हमारा आज का मौजू है क्या हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम हज़रत आयशा पर ज़ना की हद जारी करेंगे नहीं करेंगे, इस रवायात की क्या हकीकत है। सन मौसम एक नासबी मौलाना नसीर अहमद उस्मानी मलून दज्जाल अबलीस की आंखों वाला वो शिया मज़हब के हवाले से बकवासात करता हुआ नजर आता है। उस्मानी साहब शियों के खिलाफ ज़ईफ़ रवायात नहीं पेश की जाती हैं। मोहतरम सबसे पहले आपका उनका क्लिप सुनाते, फिर उसके बाद हम बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन व नाज़रीन, शिया मज़हब 1200 साल से जिस शख्सियत का इंतज़ार कर रहा है वो आकर दुनिया में क्या कारनामे अंजाम देगा, उन कारनामों में से एक ये भी है। आपके सामने किताब हक़्क़ुल यकीन जिल्द 2 सफ़ा नंबर 18, इस पर रिवायत मौजूद है। मोहम्मद बाक़िर ने फरमाया कि जब हमारा काहिम ज़ाहिर होगा तो आयशा को जिंदा करेगा और उस पर हद जारी करेगा। सामीन नाज़रीन, तुम्हें पता है ये आयशा कौन है? ये आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा ज़ौजे रसूल है। ये आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा अहले बैत रसूल है। ये आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा वो है जिनकी बिस्तर पर पैगंबर होते थे तो जिब्रील कुरान लेकर आते थे। ये आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा वो है जिनकी पाक दामनी खालिक़े कायनात ने आसमानों से सूरत नूर की 17 आयतों में जिक्र फरमाया। ये आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा वो है जिनको बहैसियत ज़ौजे रसूल कुरान ने उम्मुल मोमिनीन कहा है। मैं शिया कौम से सवाल करता हूँ, तुम अहले बैत रसूल की मोहब्बत का दावा किस मुंह से करते हो? इंतजार ऐसे शख्स का कर रहे हो और बिलक बिलक कर दुआएं ऐसे शख्स के लिए अज्जलल्लाहु फरजहू की कर रहे हो जो शख्स जो आकर अहले बैत रसूल की तौहीन करेगा। तुम उसे पुकार रहे हो, तुम ऐसी शख्सियत का इंतजार कर रहे हो जो अहले बैत रसूल पर यूं आकर हुदूद जारी करेगा और फिर मुंह से कहते हो कि हम अहले बैत रसूल के मुहिब हैं। ये कैसी मोहब्बत है? ये किस तरह का मानना है? हमें भी जरा समझो। मोहतरम इस मौलाना नसीर अहमद उस्मानी की मलून की बकवासा सुने। ये आयशा को सलामुल्लाह है क्योंकि इनके यहाँ अहले बैत को सलामुल्लाह कहना जायज़ नहीं है। ये अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए ख़ास है। तो हम अपने मज़हब के उसूल तोड़ते हुए नसीर उस्मानी बकवासात करते हैं। मैं इस रिवायत का भी आपको सामने को जवाब देता हूँ। ये इस मौलवी नसीर अहमद हकीकत है। आयशा के झूठे फज़ाइल पढ़ते हुए सूरह नूर की एक आयत नाज़िल हुई आयशा के बारे में, कोई 17 नहीं था। ये झूठ बकवासात करते हो मौलवी साहब, झूठ ना बोला करो। मोहतरम किताब में फरमाइए हक़्क़ुल यकीन जिल्द 2 उर्दू तर्जुमा मुसन्निफ़ अल्लामा सैयद मोहम्मद बाक़िर मजलिसी रहमतुल्लाहि रहमा मुतरजम सैयद बिशारत हुसैन साहब नासिर मजलिस आलमी इस्लामी पाकिस्तान सफ़ा 18 पर इला शरह में रवायत है हज़रत मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम जब हमारे कायम ज़हूर ज़ाहिर होगा तो आयशा को उस पर हाथ जारी करेगी जब फ़ातिमा अलैहिस्सलाम का इंतकाम लेगा। इस रवायत पर शिया मुहक्किकीन ने बाकायदा तहक़ीक़ की ये रवायत ज़ईफ़ है। ये रवायत असल बसर दर्जात में उनमें से जो 3 रावियाँ वो मकतब अहले बैत अलैहिस्सलाम के नज़दीक वो ज़ईफ़ हैं। बसर दर्जा ये हक़्क़ुल यकीन मेरी किताब पूर्व नसीर अहमद उस्मानी ज़ईफ़ रवायात नहीं पेश की जाती हैं। वो मलून शख्स मतलब मेरे हाथ में वजीदा रिजाल शिया तलीफ़ लतीफ़ अल्लामा मोहम्मद बाक़िर मजलिसी रहमतुल्लाह अलैह सफ़ा नंबर 172 पर रावी नंबर 1369 पर क्या है, उमर बिन फ़राद ज़वाद ज़ईफ़ यानी ज़वाद से हमारा ज़ईफ़ है। 9 नंबर हजम गाली, ये गाली था। जब ये शख्स गाली होने बावजूद गाली जब रवायत ज़ईफ़ है, एक रव की ये हालत है। ये ना तो अलवजीदा असली किताब नसीर उस्मानी असली किताब है, ये हाथ में आपको भी अरबी से किताब और तो रावियों की हालात अलवजीदा ये उर्दू से हमने आपको खिदमत में पेश किया है। आप नाज़रीन के सामने
عربی سے بھی پیش کرتے ہیں. سمجھ پھر میں الوجیدہ فی علم رجال علامہ محمد باقر مجلسی صفحہ نمبر 133 پر، ناول نمبر 1369 پر. عمر بن فراد زواد ضعیف یعنی غالی تھا یہ شخص. سمجھ اس راوی کی یہ حقیقت ہے. محترم سب سے پہلے کتاب میں فرمائیے نقد الرجال تلیفن الرجالی المحقق السید مصطفیٰ بن حسین الحسینی علام القرن ہادی العشر الجزء الرابع یعنی چوتھی جلد، تحقیق مؤسسۃ اہل بیت علیہ السلام ایہ تراث صفحہ نمبر 337 پر. حدیث نمبر 51 راوی نمبر 5129 محمد بن نصیر غال یعنی غالی تھا، مگر اصحاب امام حسن عسکری میں تھا. امام محمد عسکری علیہ السلام پر لعنت کی ہے. یہ اس راوی حقیقت ہے. تیسری راوی کی کتاب حالات میں نقد الرجال تلیفن الرجالی المحقق السید مصطفیٰ بن الحسین الحسینی الترشی من علام القرن ہادی العشر جزء رابع چوتھی جلد، تحقیق مؤسسۃ اہل بیت ایہ التراث صفحہ نمبر 407 پر. راوی نمبر 5400 المفضل بن عمر فاسد المذہب یعنی اس کا مذہب فاسد تھا. مستبر روایات یعنی اس کی روایت باطل تھی. یہ نصیر احمد عثمانی اس کی روایت کی یہ حقیقت ہے. تم عوام کو گمراہ کرنے کے لیے جھوٹ بولتے ہو. جو تم سپہ صحابہ والے اقدام ہے باب ہے اس روایت میرے ساتھ بحث کر، اس کی صحیح سند ثابت کر. جاہل انسان، تم ایک روایت لے کے تم شیعہ مذہب پر طعن کرو گے جو ضعیف روایت ہے. بھائی سپہ صحابہ والے خیانت کر رہے ہیں. اگر نصیر عثمانی اپنے باپ کا بچہ ہے، یہ حلال زادہ ہے، یہ آئے میرے ساتھ بیعت موضوع پر کرے، ابو بکر کے خلاف ہے، عائشہ کے کفریات پر، جن موضوعات پر چاہے بحث کرے. اچھا اس میں بحث کرنے کا طریقہ بھی نہیں آتا نصیر احمد عثمانی کو، سوائے جھوٹ بکواسات کرنے کے علاوہ کچھ نہیں ہے ان کے پاس. یہ اہل بیت علیہ السلام کے خلاف بغض بولتے ہیں. ان کے یہاں علیہ السلام بولنا جرم ہے، مگر یہ اہل بیت کی دشمنی کے بغض میں یہ عائشہ جیسی عورت جو رسول اللہ کے گھر کو چھوڑ کر جو بصرہ میں چلی گئی جنگ کے لیے خلیفہ رسول سے، ان کے خلیفہ راشد سے، پیغمبر اسلام کی حدیث ہے مشکات المصابیح میں موجود ہے، کئی کتب اہل سنت موجود ہے. جس نے علی سے جنگ کی اس نے مجھ سے جنگ کی. میں اہل سنت عوام سے پوچھوں جو رسول سے جنگ کرنے والے کون تھے؟ مسلمان تھے کافر تھے؟ رسول کا جو علی سے جنگ کرتا ہے وہ مجھ سے جنگ کرتا ہے. جو علی سے جنگ کا لے دراصل رسول وہ آپ فتویٰ دے سکتے ہیں. تو معاویہ کے بارے میں فتویٰ دو، عائشہ کے بارے میں طلحہ مروان جو امیر المومنین علیہ السلام کے بارے مقابلے میں آئے ان کے بارے آپ فتویٰ دو. سپہ صحابہ والو، تم لوگوں کو بے وقوف بنا کے ہوئے جس طرح ڈوکی والا والے کام میں تم بے وقوف بنا کے عوام کو رکھا ہوا ہے. تم اہل سنت عوام کو گمراہ کر کے رکھا ہوا ہے. تمہارے اندر علمی جرت نہیں ہے. تم شیعوں کو مکتب اہل بیت علیہ السلام کے چند میں مقابلہ کر سکو. اہل راشدون والے ہوں یا نصیر عثمانی ہو یا جتنے ہیں مولوی ان کو مولوی ہے یہ کہتے ہیں تقیہ شیعہ مذہب میں حرام ہے، مگر یہ چھپ کر خود تقیہ کر رہے ہیں. ان کے بڑے مولوی اہل راشدون اپنے چہرے چھپا کے. بھائی مرد ہو، جس طرح میں آپ کے سامنے ویڈیو میں پاکستان میں رہتے ہوئے سامنے ویڈیو بناتا ہوں. جواد نقوی نے کہا معاویہ مار لے گا پھر شور میں چڑھ کے ابھی ریحان طارق کو جیل میں، اللہ خدا مطالعہ اس سے جلدی رہی عنایت کرے گا. سپہ صحابہ والی بس لوگوں کو جیل میں ڈال دو، ان کی علمی جواب دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ نصیر احمد عثمانی ضعیف روایات، مجہول روایات، شاذ قول ان کے علاوہ پیش کرنے کے جب بعض کا ترجمہ غلط کرے گا، جب عمری ہوگا کاذب خائن غادر ضرور ہوگا، کیونکہ عمر کے ماننے والے توقع نہیں ہے وہ جھوٹ نہ بولے. ان سپہ صحابہ والی یہی حالت ہے. ان کی ناظرین تمام تر میں نصیر احمد عثمانی چیلنج کہتا ہوں آپ کتاب الحجت رد کریں. جو ایک حدیث 10 منٹ میں پیش کرتا ہوں وہ 10 منٹ آپ بیان کریں، اس حدیث کا 10 منٹ میں دفاع کروں گا.
میں اسے اگر ایک حدیث ایک سند سے ضعیف ہے نا، اس کی دوسری اسناد ضعیف معتبر مطابق موجود ہے، معتبر اسناد موجود ہے. تم بے وقوف ہو. اس کی شرکت کو پوری حالات ہے ناظرین. انشاءاللہ آپ کو جلد ہی ان روایات کو آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. تمام دوستوں عزیزوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، آگے نشر کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.